है इस मुल्क में, उसका नतीजा हम भुगत रहे हैं। 26 अप्रैल को जब मुझे ये जिम्मेदारी सौंपी गई तो मुल्क में 7,104 मेगावाट की बिजली पैदा करने की मौजूद सलाहियत बंद पड़ी थी, जिसमें से 5800 मेगावाट ईंधन ना होने की वजह से बंद थी और 1200 मेगावाट जो मामूल की मुरम्मत और बहाली है उसके लिए बंद थी। शहबाज शरीफ साहब के अहद के मुताबिक और इस वसीउल बुनियाद जमहूरी हुकूमत में जो दूसरे जो कायदीन और जमातें हैं उनकी ख्वाहिश के मुताबिक 1 मई से 12 मई तक हमने जो मुल्क के अच्छी रिकवरी और कम खसारे के जो फीडर्स हैं उन पर हमने लोड शेडिंग सिफर की। लेकिन उसके बाद फिर जो पाकिस्तान का मालियाती बहरान, जो बहरान इमरानी है, वो हमारे आड़े आया और फिर हमने एक बहुत ही महदूद पैमाने पर 1 घंटा और फिर 2 दिन पहले 2 घंटे लोड शेडिंग शुरू की है। उसकी बुनियादी वजह कोयले की कीमत में कोई तकरीबन 300% इजाफा है। इस वक्त जो लेटेस्ट प्राइस है वो गालिबन $360 है जी कोयले की, जो कि 100 से भी कम हमने देखी है लॉन्ग पीरियड्स के लिए। तो इसकी वजह से चूंकि अज़ाब इमरानी ने IPPs को पेमेंट नहीं की थी, कोयला बनाने वाले जो कारखाने हैं उनके लिए कोयले का इंतज़ाम नहीं किया था, तो उसकी वजह से हमें कुछ जो कैपेसिटी है उसको घटाना पड़ा है ताकि आने वाले में जो मज़ीद जून में गर्मी आएगी, जुलाई में गर्मी आएगी, उसके लिए हम तैयारी कर सकें। मैं, मेरे रफ़ीक़ कार, मेरे कॉलीग जनाब जो वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मेरे साथ मौजूद हैं, मैं इनका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने वज़ारत तवानाई की भरपूर सरपरस्ती फरमाई है और अब तक ये 4 LNG के लोड्स पूरे जो जहाज़ होते हैं वो उनका इंतज़ाम कर चुके हैं और वो उसके अलावा हैं जो हर महीने 7 लोड्स का जो हमारा तवीलुल बुनियाद मुआहदा है इस वक्त कतर के साथ, 5 का मुआहदा मुस्लिम लीग नून ने किया था, 2 का मुआहदा पिछली हुकूमत ने किया था, तो उसके अलावा 4 लोड्स हम खरीद चुके हैं। मुसद्दिक साहब ने हमारी इसमें बहुत मुआवनत की है और इसी तरह 5 फर्नेस ऑयल के जहाज़ जो हैं वो सेनेटर मुसद्दिक मलिक ने शहबाज शरीफ साहब की इजाज़त से हमें फराहम किए हैं। तो मुल्क में इस वक्त ईंधन की जो कमी का बहरान था वो हमने हल कर लिया है। आज की जो लोड शेडिंग है उसकी वजह जो हमारा एक बड़ा कलीदी RLNG का प्लांट है हवेली बहादुर शाह का, उसमें हमें एक बहाली और मुरम्मत के लिए ब्रेक लेना पड़ी है, जिसकी वजह से आज बहरान कुछ शदीद तर हुआ है। हमें ये उम्मीद है कि अगले चंद दिनों में वो भी जब उसकी मुरम्मत और बहाली मुकम्मल हो जाएगी वो दोबारा ऑनलाइन आ जाएगा। एक और IPP जो कोल बेस्ड है उसकी भी एक तकनीकी खराबी पैदा हुई है, उसको भी हम हंगामी बुनियादों पर इस वक्त एड्रेस कर रहे हैं। तो पूरी वजारत तवानाई, वजारत पेट्रोलियम और वजारत ख़जाना के ताउन से हम इस वक्त मुकम्मल तौर पर कोशां हैं कि अगले आने वाले चंद दिनों में ये जो एक वक्ती तातुल पैदा हुआ है बिजली की पैदावार में वो दूर हो जाएगा और हम फिर इंतहाई महदूद पैमाने पर जो लोड शेडिंग है वो करेंगे। जो अब वो मई के 12 दिन जो हैं जो ज़ीरो लोड शेडिंग के थे,
وہ شاید اب دوبارہ نہ آئے. میں بڑی حقیقت پسندی سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ توانائی کی جو قیمتیں ہیں، ایندھن کی جو قیمتیں ہیں، ان میں بین الاقوامی طور پر کوئی کمی اس وقت تو متوقع نہیں ہے شارٹ ٹو میڈیم ٹرم میں، اگلے جو 5 سے 6 مہینے ہیں. تو یہ سچویشن ہم ریزالو کر رہے ہیں، اور اگر ہمیں اسی طرح ڈاکٹر مصدق ملک کی سرپرستی حاصل رہی تو ہم مزید RLNG کے پلانٹس جو ہیں، لوڈز ہیں، وہ بھی خریدیں گے، مزید فرنس آئل بھی خریدیں گے، تاکہ بجلی کی پیداوار جو ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کر کے ہم اپنی قوم کے لیے جو توانائی کی ضروریات ہیں وہ پوری کر سکیں. لیکن اس تمام میں ہمارے سامنے ایک اور بھی فوکس ہے جو آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں بجلی کی قیمت کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے، اور اس کی وجہ سے جو خسارہ پیدا ہوا ہے، اور آپ میں سے ماشاءاللہ بڑے سینئر جرنلسٹ یہاں موجود ہیں جو سرکولر ڈیٹ جو گردش کر رہا ہے اس پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں. تو اب وہ جو سرکولر ڈیٹ ہے، وہ جو آخری فگرز تھی وہ 2460 میگا واٹ تک، 2460 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے، جو کہ مسلم لیگ نون نے جب حکومت اپنی مکمل کی اس سے کوئی 250% زیادہ ہے. تو وہ بھی ہمارے سامنے ہے. IMF کی جو نیگوسیشن اس وقت جاری ہیں دوحہ میں، اس میں بھی وزارت توانائی کا ایک بڑا کلیدی رول ہے. اس لیے میں نے کل ایک اپنی تعارفی میٹنگ جو IMF کے کنٹری ہیڈ ہیں جو اس وقت دوحہ میں موجود ہیں ان سے کی تھی، اور اس پر ڈسکشن کی تھی کہ یہ جو وسیع البنیاد جمہوری حکومت جس کی قیادت جناب شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں، وہ اس معاملے میں انتہائی سنجیدہ ہے. جو مطلوبہ مہارت ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے وہ بھی موجود ہے، اور جو کوارڈینیشن چاہیے وزارت پیٹرولیم اور وزارت خزانے کے ساتھ وہ بھی موجود ہے. ہم اپنی پوری توانائی اور پورے ولولے کے ساتھ کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے مالیاتی معاملات، پاکستان کی توانائی کے معاملات، ان میں ایک توازن اور تسلسل، میں پھر دوہرایا، ہمیں توازن اور تسلسل کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں تاکہ ایک پریڈکٹیبلٹی آئے پاکستان کے انرجی سپلائی میں بھی، اور ساتھ ہی جو ہمارے پبلک فائنانسز ہیں ان میں بھی بہتری آئے. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک. بہت شکریہ جی. میں آپ کے سامنے اس وجہ سے آج آپ کو تکلیف دی ہے کہ آج میں دوپہر میں کچھ پریس کانفرنسز دیکھ رہا تھا، تو وہ پریس کانفرنسز سننے کے بعد مجھے ایسا لگا کہ ہم کم از کم 2.5-3 سال سے حکومت میں ہیں. اس وجہ سے وہ تمام لوگ گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی، اور دیہی علاقوں میں 16 سے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی، اور ہم نے پھر 2018 تک 11,000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی لگانے کے بعد لوڈ شیڈنگ 0 کر دی تھی. اور اس کے بعد آپ کو بتایا خرم دستگیر صاحب نے کہ صرف ایندھن نہ فراہم ہونے کی وجہ سے 8,000 8,900 مختلف دنوں میں مختلف نمبرز تھے، 9,000 میگا واٹ تک بجلی بند رہی ہے، جس میں بڑی جو اس کی وجہ تھی وہ ہمارے کارخانوں کو جس ایندھن کی ضرورت تھی وہ نہ ہونا سب سے بڑی وجہ تھی، جس کی وجہ سے لوگوں کو لوڈ شیڈنگ ہوتی رہی. آپ کو میں کچھ ایگزامپلز دیتا ہوں. نومبر کے مہینے کے اندر ہمیں 400 MMCFD گیس چاہیے تھی. اب جن کو MMCFD نہیں پتا وہ چھوڑ دیں اس بات کو، 400 سمجھ لیجئے ہمیں چاہیے تھی، اور اس وقت 200 گیس کے یونٹ اور 260 خریدے گئے، 265 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے؟ کسی کے پاس اس کا جواب نہیں ہے. دسمبر کے مہینے میں ہمیں ضرورت تھی 475 کی، اور 250 255 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے؟
کسی کے پاس جواب نہیں ہے. جنوری کے مہینے میں 510 MMCFD کی ہمیں ضرورت تھی اور 134 خریدے گئے. کتنی ضرورت تھی؟ 510 کی. خریدے کتنے گئے؟ 134. باقی کیوں نہیں خریدے گئے؟ کسی کے پاس جواب نہیں. فروری کے مہینے میں 350 چاہیے تھے MMCFD اور خریدے گئے 270-75. باقی کیوں نہیں؟ یعنی کسی بات کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. اور آج وہی لوگ جن کی یہ ذمہ داری تھی یہیں یا کہیں بیٹھ کر آپ ہی لوگوں کو یہ بتا رہے تھے کہ ہم ذرا آپ کو 4 سال کی داستان سنائیں کہ اس وقت ملک میں جو ناکامیاں ہو رہی ہیں وہ ناکامیاں کیوں ہو رہی ہیں. تو بڑی حیرت ہوئی. آپ کو بتایا خرم صاحب نے کہ ہم نے اضافی خریدے ہیں کارگو، 4 خریدے ہیں، اضافی 3 اور خرید چکے ہیں جون کے لیے. یعنی 1200 MMCFD جس کی ہمیں ضرورت ہے مئی کے مہینے میں وہ بھی پوری طرح سے خریدے جا چکے ہیں، اور 1200 MMCFD جن کی ہمیں جون میں ضرورت ہے وہ بھی پوری طرح سے خریدے جا چکے ہیں. یعنی جتنی ہمیں LNG کی ضرورت ہے وہ تمام LNG ہم خرید چکے ہیں، لیکن مہنگی قیمت پر. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بھائی مہنگی قیمت پر کیوں خریدے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو $4 یا $5 کی LNG مل رہی تھی تو آپ نے نہیں خریدی. اب 25, 22, 25, $24 کی LNG مل رہی ہے جو لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے خریدنی پڑ رہی، مگر کوئی نہیں بتا سکتا کہ جب $4 یا $5 کی یا 6 کی یا 8 کی بک رہی تھی مارکیٹ میں LNG تو اس وقت کیوں نہیں خریدی؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، ہم نے LNG خریدی نا. آج میں دیکھ رہا تھا جس ٹرمینل سے وہ LNG ہوتی ہے یہ مایا یعنی لیکوڈ فارم میں آتی ہے، پھر ہم اس کو گیس میں چینج کرتے ہیں. اس کے لیے کارخانے لگائے جاتے ہیں جن کو LNG کی گیسیفیکیشن کے کارخانے کہے جاتے ہیں. ہمارے ایک ٹرمینل کے اوپر ہمارا معاہدہ یہ تھا کہ 41 سینٹ کے اوپر ہم ری گیسیفائی کروائیں گے، یا 42 سینٹ میں بھولتا ہوں، 41 یا 42 سینٹس پر ملین BTU ری گیسیفیکیشن کی قیمت تھی. ہمارے بھائیوں نے 94 سینٹ یعنی دگنی قیمت کے اوپر اسے ری گیسیفائی کروایا. ٹرمینل نمبر 2 کے اوپر جہاں پہ ہم نے 40 سینٹ دینے تھے وہاں پہ تقریباً $1 دیا. کیوں دیا $1؟ کیوں وہاں پہ گیسیفائی نہیں کروایا؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. گردشی قرضوں کا آپ نے ذکر کیا کہ 1100 ارب کے قریب تھے 2018 میں، اب 2500 ہونے والے ہیں، 2640 ارب ہو چکے ہیں. یعنی 2.6 ٹریلین کے گردشی قرضے ہو چکے ہیں. کیوں ہو چکے ہیں؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. 1 روپے کی جب قدر کھوئی روپے نے تو ہمیں 4 ارب کا تب نقصان ہوا. 80 روپے ڈی ویلیویشن کی گئی جس کے نتیجے میں ہمیں تقریباً 300 سے 400 ارب روپے کا بوجھ اٹھانا پڑا. یہ پالیسی کے ذریعے ڈی ویلیویشن کی گئی. یہ اسٹیٹ بینک کی بھی پالیسی تھی، وزارت خزانہ کی بھی پالیسی تھی. کیوں یہ پالیسی بنائی؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. جو ہمارے لاسز ہیں اس کی وجہ سے 100 ارب کا بوجھ غریبوں پہ پڑا. کلیکشن نہ ہونے کی وجہ سے 200 ارب کا بوجھ لوگوں کے اوپر پڑا. سوال پوچھیں یہ 600 ارب کا بوجھ غریبوں کے اوپر آپ نے کیوں ڈالا؟ کسی کے پاس جواب نہیں ہے. بجلی کی پیداواری جو قیمت تھی جب ہم گئے ہیں ہمیں انہوں نے کیا کہا آپ کو یاد ہے؟ کہ ہم نے بڑے مہنگے کارخانے لگائے. یہی کہا جاتا تھا نا کہ انہوں نے بڑے مہنگے کارخانے لگائے. جب وہ مہنگے کارخانے 2018 میں لگ گئے تو بجلی کی قیمت تھی $9.60 پیداواری قیمت. اب بجلی کی پیداواری قیمت ہے $16.20. یہ ہمارے مہنگے لگائے ہوئے کارخانوں کے زمانے میں $9.60 تھی. یہ $16 سے بڑھ کے $16.20. یعنی یہ کیسے ہو گئی؟ آپ نے تو تمام سستے کام کیے، مہنگے کام تو ہم کر کے گئے تھے. کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. 2018 میں جو ٹیرف آپ یعنی جو قیمت آپ ادا کرتے تھے، یہ تو میں نے آپ کو پیداواری قیمت بتائی، جو ٹیرف آپ دیتے تھے وہ $13 سے کم تھا، $12.90 تھا یا 80 پیسے تھا یا کیا تھا. اب جون کے اندر وہ $20 ہو جائے گا. سنا ہے جولائی کے اندر جو یہ کر چکے ہیں کارکردگی اس کی بنیاد پہ $24-25 ہو جائے گا. کیوں ہو جائے گا؟ کون کر گیا؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں.
महंगाई तो हमारे जमाने में थी, महंगे तो सौदे हमने किए थे, मगर उस वक्त बिजली की पैदावारी कीमत 9 रुपए 60 पैसे थी और आपको देने पड़ते थे 13 रुपए। अब वही कीमत 16 रुपए 20-30 पैसे हो चुकी है और आपको देने पड़ेंगे 20 रुपए। सवाल पूछो तो कोई जवाब नहीं। खैर, वो तो सब हो गया जो होना था। जो जाते जाते एक बारूदी सुरंग बिछा के गए हैं इमरान खान साहब, उसका कोई हिसाब पूछे। यानी जाते जाते उन्होंने ऐलान किया कि 10 रुपए तेल की कीमत कम और जून तक कीमत नहीं बढ़ेगी। तो हम आए, हमने कहा यार बड़े अच्छे आदमी हैं, बड़ा अच्छा फैसला गरीबों के हक में करके गए, जरूर बजट रख के गए होंगे। 700-800 अरब का बजट चाहिए था। पूरी वफाकी हुकूमत जो है वो 520 अरब पे चलती। पूरी वफाकी हुकूमत मैं आपको बताना चाहता हूं 520 अरब की चलती है। भाईजान जाते जाते सुरंग लगा के मुल्क को भग से उड़ाने के लिए 700 से 800 अरब का एक ऐलान कर गए, जिसके लिए ना बजट था, ना किसी जगह के ऊपर किसी फोरम पे काबीना के या ईसीसी पे कोई फैसला महफूज था। बस खड़े हुए जैसे वो पर्ची निकालते हैं हाथ से कि ये देखें वो सीक्रेट साजिश, उसी तरह ऐसे किया कि ये रही, ये है वो फैसला, जिसके लिए ना कोई फैसला किया गया है, ना काबीना से मंजूरी ली गई है, ना उसका कोई बजट। तो हम गए वजीर आजम साहब के पास और हमने वजीर आजम साहब को कहा कि ये तो हमें किसी ना किसी तरीके से खत्म करना होगा। तो वजीर आजम ने और बिलखसूस मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने यह कहा कि जब तक आप मुझे एक फुल प्रूफ तरीका नहीं दिखाएंगे इस मुल्क के हर गरीब आदमी को बचाने का, तब तक हम तेल की कीमत ज्यादा नहीं करेंगे। आप स्ट्रैटेजी बना के लाइए। उन्होंने हमें भी कहा, वजीर खजाना को भी कहा, दीगर वजारतों को भी कहा कि फुल प्रूफ तरीका लेकर आए जिसमें गरीब आदमी, और गरीब आदमी कौन है, जो 18,000 से लेकर 25,000 30,000 रुपए तक कमाता है, उस शख्स के ऊपर इजाफी बोझ नहीं पड़ेगा। वो तरीका कार तय करें। हमने कई मरतबा कुछ तजावीज हम लेके गए, हर मरतबा वजीर आजम ने और हमारे सरपरस्त जो हैं नवाज शरीफ साहब ने यह कहा कि नो, द आंसर इज नो। हम निगोशिएट करेंगे, हम मुल्क को सीधे रास्ते पर लेकर जाएंगे, मगर इस सीधे रास्ते का मलबा जो है, इस बारूदी सुरंग का मलबा जो है, यह गरीब आदमी में नहीं पड़ेगा। यह कुछ मलबा वफाकी हुकूमत उठाएगी और कुछ मलबा जो साहिब हैसियत लोग हैं, जो मोटर गाड़ियों पर सवार हैं, कुछ वो उठाएंगे। और मिलजुल के हम मुल्क को एक नई समत में, तरक्की की समत पे लेकर जाएंगे, मगर इसका बोझ और इसके बोझ के तले गरीब आदमी को पामाल नहीं होने देंगे। ये हमें हुक्म दिया गया है, यही हमारे लिए हुक्म है, यही हमारे लीडर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब के लिए हुक्म है, यही मिफ्ता इस्माइल साहब के लिए हुक्म है। और इसी हुक्म के तहत हम रोज स्ट्रैटेजीज बना भी रहे हैं, उन्हें दिखा भी रहे हैं। वो हमें नुकात बताते हैं, ये दूर करो, ये दूर करो, ये दूर करो। हम वापस चले जाते हैं ड्राइंग बोर्ड पे और उस पर काम करना शुरू कर देते हैं। मगर इंशाअल्लाह बहुत से मामलात तय हो चुके हैं, बहुत सी चीजें हमारे जहन में हैं, बहुत सी चीजें जैसे कि खुर्रम साहब आपको बता रहे थे वो IMF से भी तय की जा रही हैं। मगर ये मैं आपको बता दूं कि हम जो भी फैसला करेंगे आपको रोजे रोशन की तरह दिखाएंगे और अवाम को बताएंगे कि इसका बोझ जो है वो गरीब आदमी पे नहीं पड़ेगा और इसके मलबे के नीचे गरीब लोगों की जिंदगी बर्बाद नहीं होगी। ये हमें हुक्म दिया गया है, इस हुक्म के हम ताबे हैं। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ये जो तमाम गुफ्तगू चलती रही है गरीब आदमी की, ये मैं आपको बता दूं कि हमने जो अभी गुर्बत का डेटा देखा है, उसको देखने के बाद आप भी खून के आंसू रोएं अगर आपके सामने वो पेश किया जाए। हर 6 खानदानों में से 4 खानदान जो हैं वो 35, 37, 38 हजार रुपए से कम कमा रहे हैं इस मुल्क में। ये हाल किया है, ये पिछले 4 साल की कारकर्दगी ये है, गुर्बत का ये आलम है कि जब हमें वजीर आजम साहब कहते हैं कि आपने इन तमाम खानदानों को बचाना है, तो मैं आपको यह बता रहा हूं कि जितना डेटा हमारे सामने आ रहा है उसमें से 6 में से 4 खानदान जो हैं
وہ 37,000 روپے سے کم کما رہے ہیں. یہ ہے اس ملک میں غربت کا عالم. یہ ہے وہ 1,80,00,000 1,500 800,000 ارب نوکریاں جو دینی تھی, مکان جو بنانے تھے, ترقی جو کرنی تھی. یہ ہے اس کا نتیجہ. یہ ہے غربت کا عالم. لیکن سر, آپ کی خدمت پہ ہمیں مامور کیا گیا ہے, آپ ہی نے مامور کیا ہے. ایک آئینی طریقے سے ہم آئے ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے. جب تک یہاں بیٹھے ہیں اور یہاں ہم بیٹھے ہیں, جب تک ہم بیٹھے ہیں آپ کی خدمت ہم پہ فرض ہے اور یہ ہم کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ جی. طاہر شرانی صاحب, ڈان نیوز سے. جی اچھا خرم صاحب, 2013 میں جب عمران کی حکومت آئی تھی تو اس کے بعد آپ کو نواز شریف صاحب نے کامرس کا پورٹ فولیو دیا تھا, ہائیسٹ ایکسپورٹ تھی اس وقت. لیکن جب وہ چھوڑ کر گئے تھے تو وہ لویسٹ ہو گئی تھی. یہ آپ نواز شریف کی توقعات پر پورے نہیں اترے تھے. تو اس وقت جب شہباز شریف نے آپ کو دوبارہ پورٹ فولیو دیا پاور ڈویژن کا, تو اس کے بعد اچانک بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی تھی. اور نواز شریف وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ یہ کمائی سے لوڈ شیڈنگ زیرو کر دی جائے. تو اب گڈ گورننس کا یہ حال ہے کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ زیرو کی جائے, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ زیرو نہیں ہو سکتی. کیا یہ بات وزیر اعظم کی علم نے نہیں کی کہ لوڈ شیڈنگ زیرو نہیں ہو سکتی, اور اب آپ کہہ رہے ہیں لوڈ شیڈنگ زیرو نہیں ہو سکتی؟ اس کے ساتھ جو وزیر اعظم صاحب ہیں انہوں نے آپ کو ایک ڈویژن کا منسٹر بنایا ہے. اس سے پہلے جو منسٹر تھا وہ پورا منسٹری آف انرجی کا تھا. تو اسی طرح جس طرح مصدق ملک صاحب ہیں ان کے پاس اسٹیٹ منسٹر ہے, الیکٹڈ ہیں, اور جو نان الیکٹڈ ہے وہ فائنانس منسٹری کا منسٹر ہے. تو یہ گڈ گورننس اگر اس طرح ہوگی تو یہ کس طرح معاملات آگے چلیں گے؟ آپ لوگ دعوے کر رہے ہیں پی ٹی آئی گورنمنٹ پہ سارا ملبہ ڈال رہے ہیں, پی ٹی آئی والے جب تھے وہ آپ لوگوں پر ملبہ ڈالتے تھے. تو یہ جو بلیم گیم ہے دوسرے کے ساتھ, اس میں عام آدمی وہ کس طرح ہے؟ تو ان کے لیے کیا آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو لوڈ شیڈنگ زیرو نہیں ہو سکتی, پہلے کہہ رہے ہیں لوڈ شیڈنگ زیرو ہو جائے گی, کس طرح کا آپ آئیں گے؟ بلیم گیم نہیں ہے. 5,820 میگا واٹ 26 اپریل کو ایندھن نہ ہونے سے بند پڑے تھے. اب میں آپ اس کو جو مرضی نام دے دیں, میرے سامنے تو بطور ایک ذمہ دار حکومتی رکن ہونے کے میرے ذمہ یہ تھا کہ یہ 5,820 میگا واٹ بند پڑے ہیں, ان کو چلا دیں. ہم نے صرف 4 دن اپنی پوری کاوش کے بعد اس کو چلا دیا, اور عید کے 12 دن ملک میں لوڈ شیڈنگ صفر تھی. یہ بھی ایک حقیقت ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اب ایشو یہ ہے کہ جب عید کے بعد تمام جو پیداواری سرگرمیاں ہیں وہ دوبارہ شروع ہوئی ہیں تو ہمیں ایک شارٹ فال کا سامنا ہے. اسی لیے بجائے یہ کہ ہم کوئی غلط دعوے کریں, ہم نے پہلے 1 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ شروع کی, پھر 2 گھنٹے اب شروع کی ہے. آج کا ایک عارضی ایک انسیڈنٹ ہوا ہے, وہ انشاءاللہ چند دن میں درست ہو جائے گا. اب حقیقت آپ خود اپنے بہتر نتائج اور اندازے لگا سکتے ہیں. مسلم لیگ نون نے ایک چوتھا RLNG بیسڈ پلانٹ, جس کو حویلی 2 بھی کہتے ہیں, تریمو کے جگہ پہ وہ واقع ہے. پچھلی حکومت کی کرامات یہ تھی, جس کو میں عذاب عمرانی آپ کے سامنے بار بار کہہ رہا ہوں, کہ انہوں نے وہ تیار پڑا ہے, تریمو کا پلانٹ 1200 میگا واٹ تیار پڑا ہے, اس کی ٹیسٹنگ کے لیے بھی گیس نہیں دی. اس سال کے آغاز میں ٹیسٹنگ کے لیے تھوڑی سی گیس چاہیے, اور جو بجلی بنے گی وہ ہمارے سسٹم میں آئے گی, وہ نہیں دی. اب ہم دے رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس ہم نے RLNG کا انتظام کر لیا. تو بلیم یہ نہیں ہے کہ جی ہم یہ کہیں کہ صرف پچھلی حکومت کر گئی. آج بھی جو حقیقت یہ ہے کہ بجلی بنانے کی تمام پیداواری صلاحیت مسلم لیگ نون 31 مئی 2018 سے پہلے یا اس کی بنیاد رکھ کے یا مکمل کر کے ہم یہ کام کر گئے تھے. پچھلی حکومت نے تو کوئی میگا واٹ ایڈ نہیں کیا نا. ابھی اگر جو ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے مہینے جو K3 پلانٹ ہے نیوکلیئر, وہ چلنا شروع ہوا. اس سے پہلے پچھلے سال ستمبر میں جو K2 نیوکلیئر پلانٹ تھا کراچی کا, اس کی بھی بنیاد محمد نواز شریف رکھ کر گئے ہوئے ہیں. اگر آج اب ہمیں امید ہے اگلے والے دنوں میں جو بہتری آئے گی کہ جو کروٹ کا ہائیڈل پلانٹ ہے وہ جب اپنی مکمل آپریشن شروع کر دے گا, اس کی بنیاد بھی ہم رکھ کے گئے ہوئے ہیں. تو یہ جو تمام پلانٹس ہیں, اور آنے والے دنوں میں سکھی کناری بھی آئے گا, جو تھر کول کے اوپر 3 چھوٹے پلانٹ ہیں, وہ بھی انشاءاللہ اس سال کے وسط کے تھوڑی دیر بعد اپنا کام شروع کر دیں گے. تو عمران خان صاحب کی حکومت کی تو جو خرابی ہے, جو عذاب وہ ہم پر یہ گئے
کہ ایک اور 1320 میگا واٹ کا شنگھائی کا بلاک 6 پہ تھر کول کا پلانٹ تھا جسے انہوں نے لگنے نہیں دیا کیونکہ وہ سی پیک کے حق میں نہیں تھے. تو جہاں خرابی اور بیماری ہے، اگر ہماری کوئی خرابی ہے آپ ضرور اس کا پوائنٹ آؤٹ کریں. جو آپ نے پہلی بات کی میں کر دوں کہ پچھلے سال تک 2020-21 سے پہلے پاکستان کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ مجھ ناچیز کے دور میں 2013 اور 14 میں جو پہلا سال تھا 25.1 ارب ڈالر کی ہوئی تھی. تو جو پاکستان پچھلے سال سے پہلے تک جو ریکارڈ تھا وہ اس خاکسار کے پاس تھا اور رہے گا. اور اب انشاءاللہ اگر ہم آگے جاتے ہیں تو پاکستان کی ایکسپورٹ میں جو بڑھاوا ہوا وہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ رہے گا. اور آخر میں جب ہم آخری سال میں وزیر نہیں تھا لیکن مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ 24 بلین ڈالر کے اوپر ایکسپورٹ چھوڑی تھی. تو وہ تمام تر ایشوز جو ہیں وہ اپنی جگہ پر قائم ہیں. ایز اے سیڈ انرجی سیکٹر انتہائی پیچیدہ ہے. یہاں وقت پر فیصلے کرنے ہیں، یہاں وقت پر آپ نے تمام سیکٹر کو بجلی پیدا کرنے والے بھی جو فیول پرووائڈ کرنے والے آپ نے بیاقت انہیں لے کر چلنا ہے. اس لیے میں بار بار اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ یہ ایک تکون ہے جس کے ایک کونے پر وزارت توانائی ہے، ایک کونے پر وزارت پیٹرولیم ہے اور تیسرے کونے پر وزارت خزانہ ہے. اور ہماری سرپرستی جو ہے وہ یہ وسیع البنیاد حکومت کے تمام جو عمائدین ہیں وہ کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف کر رہے ہیں. اور ہماری کوشش یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں ایز اے سیڈ حویلی جو ہے وہ دوبارہ کام شروع کر دے گا چند دنوں میں. جو ہماری ہائیڈل پاور ہے وہ پہلے سے امپروو ہو رہی ہے، اگلے 3 دن میں اور مزید ہوگی. کروٹ کا جو پلانٹ ہے وہ بھی اپنی زیادہ پروڈکشن دے گا. ٹرمبو کی اب ٹیسٹنگ کے لیے ہم نے گیس فراہم کر دی، گیس اویلیبل ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ وہ بھی جو ہے جیسے ہی اس کی ٹیسٹنگ مکمل ہوگی وہ بھی کام کرے گا. تو اگلے جو شارٹ اور میڈیم ٹرم میں اگرچہ بین الاقوامی طور پر ایندھن کی قیمتیں کم ہونے کا کوئی اس وقت نظر نہیں آ رہا کہ کوئی چانس ہے، لیکن پاکستان کی جو پیداواری صلاحیت مسلم لیگ نون 31 مئی 2018 تک لگا کر گئی تھی اس کو بھرپور اور اس کا بہتر استعمال. ایک یہ بھی ہے جو آپ لوگوں میں سے جو انرجی سیکٹر کو چیک کرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میرٹ لسٹ کے مطابق کہ جو لوئسٹ کاسٹ پلانٹس ہیں ان کو چلانا ہے. جہاں جہاں بھی کم سے کم ایندھن کی قیمت ہے اس کو پہلے چلانا ہے. اور اسی لیے جو پاکستان کا مستقبل ہے یہ بات اب ہم سب پر واضح ہو چکی ہے کہ وہ امپورٹڈ فیول میں نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں بالآخر جو ہے لوکل کول کے اوپر، ہائیڈل کے اوپر، سولر پر اور ونڈ کے اوپر انحصار کرنا پڑے گا، جس میں اب جو تھر کول ہے اس کی انتہائی اہمیت بڑھ چکی ہے کیونکہ انٹرنیشنل کول کی قیمتیں بہت بڑی ہیں. ہم تو اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے اور آپ ہماری رہنمائی اور مشاورت کرتے رہیں تو ہم انشاءاللہ پاکستان کے عوام کی بہتر خدمت کر سکیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ ایک تو جو آپ نے بتایا کہ آپ نے ایل این جی کا کارگو کا انتظام کر لیا ہے، مانا کہ آپ نے انتظام کر لیا. سر مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے آپ 6 مہینے دیکھ لیں ہر مہینے ایک بجلی کی ایسی قیمت آپ نہ بھی بڑھائیں آٹومیٹیکلی بڑھتی ہے، وہ فیول ایڈجسٹمنٹ پاس تھرو آئٹم ہے 5 روپے 4 روپے وہ بڑھتی جا رہی ہے. لیکن ابھی جو ایل این جی ہے ٹھیک ہے عالمی مارکیٹ میں قیمتیں بہت زیادہ ہیں، وہ $25 $26 کے ہی، تو اس کا امپیکٹ ساتھ بڑے طریقے سے پڑے گا. ایک تو سوال کریں گے. دوسرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ پچھلی گورنمنٹ نے تقریباً اپنے 3.5 سال کے دور میں بجلی کی قیمت بیس کر بھی بڑھایا. انہوں نے فیول ایڈجسٹمنٹ جو آپ کے دور کی وہ کہتے تھے رکی ہوئی تھی وہ بھی پاس آن کی. تقریباً 700-800 ارب روپیہ سال کے اوپر منتقل ہوا. اس کے باوجود بھی گردشی قرضہ جو ہے وہ تقریباً ڈبل سے بھی زیادہ ہو گیا. تو اس میں اپنے پاور سیکٹر کا آڈٹ بھی کریں کہ آپ نے مطلب بیس کر بھی بڑھایا، آپ نے فیول ایڈجسٹمنٹ کے پیسے بھی لیے، کوارٹرلی کے بھی لیے، لیکن اس کے باوجود گردشی قرضہ بڑھا. جی وہ کیونکہ اب 250% بڑھا کر گئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں مالیاتی ڈسپلن چاہیے تھا وہاں موجود نہیں تھا، جہاں وقت پر فیصلے کرنے تھے موجود نہیں تھے، جہاں ڈسکوز کی جو ریکوری کی استعداد ہے اس میں اضافہ کرنا تھا وہ نہیں ہوئی، جو چوری روکنی تھی وہ نہیں روکی گئی. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم 1060 ارب سے آج 2460 ارب پر پہنچ گئے. تو ہر آنے والا جو وزیر ہے توانائی کا یا بجلی کے محکمے میں مجھے یقین ہے کہ سب اپنی کوشش کرتے ہوں گے. تو آڈٹ کے بے شمار رپورٹیں ہمارے سامنے موجود ہیں. صرف 2 کام کرنے والے ہیں کہ اگر جس طرح میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر مصدق ملک کا کہ ایک تو وزارت پیٹرولیم نے وقت پر فیصلے کرنے ہیں
बिजली के लिए ईंधन फराहम करने के, वो इस वक्त होना शुरू हो गए हैं। और दूसरा डिस्को की जो इस्तेदाद है उसमें बेहतरी के लिए मैं पूरे मुल्क में जा रहा हूँ और कल भी जाऊँगा। कल जो पिछ गुजरा हुआ कल है, कल भी गया हुआ था, तो वहाँ जाकर उनके जो तमाम स्टाफ से, इंजीनियर से, यूनियन से हम सबसे बात कर रहे हैं कि हमें जो है वहाँ जो नुकसान हो रहा है उसकी कमी करनी है। तो अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाअल्लाह उसके भी नताइज चंद दिनों में सामने आ जाएंगे। फौरी तौर पर इस वक्त जो हमने काम शुरू किया वो ये है कि हम कम अज़ कम अपने जो कंज्यूमर्स हैं, सारफीन हैं, उनकी खिदमत के लिए और उनको बेहतर तौर पर मालूमात फराहम करने के लिए कि भाई उनके इलाके में कितनी लोड शेडिंग होगी, अगर कोई उनकी टेक्निकल इशू है तो वक्त पर उन सारफीन तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाई जाए ताकि कम से कम लैक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से जो सरासीमगी फैलती है वो ना फैले। खलीक कियानी साहब डॉन न्यूज़पेपर से। सर, एक तो क्या आपने चेक किया कि ये जो इतना प्रोजेक्ट था अपनी बादशाह, इसकी मेंटेनेंस इस पीक सीजन में क्यों डिज़ाइन की, इसकी कोई जनरल वजूहत थी या इसकी मिसमैनेजमेंट है? एक तो ये। दूसरा ये कि जो रिलीफ पैकेज जो 28 फरवरी वाला था उसकी वजह से आप देख रहे हैं कि जी कंज्यूमर भी ज़्यादा उसका शिकार है कि जी कब होगा, उसने होना ही है अल्टीमेटली। अगर नहीं हो रहा तो उसकी एक कास्ट है जो बजट के ऊपर आती है, और बजट की कास्ट जो है अल्टीमेटली फिर महंगाई की सूरत में आती है, तो उसके ऊपर कब और आपका क्या फैसला, क्या करना चाहते हैं? जी शुक्रिया क्यानी साहब। जो वजारत एनर्जी के जो दो हिस्से हैं वो तो इस पर मुतफिक हैं कि अगरचे हम सबको एहसास, और मुझे बतौर मुंतखब नुमाइंदा होने के बहुत ही गहरा एहसास है कि अगर ये रिवर्स होती है, जो ये गलत फैसला करके गए थे इमरान खान साहब, उसका असर सार्फिन पर पड़ेगा। लेकिन इस तरह मैंने कहा, इस वक्त तो अगले जो 6 माह में तवानाई की कीमतें कम होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो ज़िम्मेदारी का तकाजा तो यही है कि जितना भी मुश्किल फ़ैसला है वो आज ले लिया जाए ताकि 6 महीने बाद के जो और मुश्किल फ़ैसले होंगे उनसे हम बच सकें। तो ये हवेली बहादुर शाह की जी, ये भी एक अज़ाब इमरानी की एक डिलेड फॉर्म है जो हम देख रहे हैं कि उन्होंने वो जो ओरिजिनल परमिशन देकर गए थे वो गालिबन रमज़ान के दौरान थी कि हमने उसको शट डाउन नहीं दिया रमज़ान में, और उस वक्त तो कोशिश यही थी कि जितनी बिजली पैदा हो सकती है, लेकिन अब उनकी जो टेक्निकल इश्यूज़ हैं उनकी वजह से उसको मुस्तकिल तौर पर चलाने के लिए ज़रूरी है कि ये शट डाउन उन्हें दिया गया है। वो इंशाअल्लाह हमारी उम्मीद है कि अगले चंद दिनों में दोबारा से ऑन हो जाएगा। और जो ट्रिमू की टेस्टिंग है, जो चौथा प्लांट है, वो भी टेस्टिंग शुरू हो गई है, क्योंकि गैस अब अवेलेबल है, तो हमें बेहतरी आ जाएगी। मलिक सईद साहब बोल टीवी से। मेरा सवाल ये है कि आईटीसी को अलाइनमेंट कितनी करने जा रही है हुकूमत, और उस पर क्या कौन-कौन से ऐसे आईटीसी को अलाइनमेंट की जाएगी? दूसरा सवाल ये मेरा कि सर 36 को आप कह रहे हैं कि 5800 मेगावाट की बिजली की शॉर्ट थी। जी नहीं, शॉर्टफॉल नहीं थी, मैं दोहरा दूं, दुरुस्त की कर दूं। 5820 मेगावाट ईंधन ना होने की वजह से बंद पड़ा था। ये टेक्निकल टर्म है। बंद पड़ा था, लेकिन 11 अप्रैल से पहले मुल्क में लोड शेडिंग उस तरह नहीं थी। तो ऐसे इन दिनों के दरमियान क्या हुआ, क्या ये भी इन्वेस्टिगेट किया गया कि अचानक मुल्क में जो है वो लोड शेडिंग शुरू हुई? और सर, क्योंकि अदम एतमाद राय इमरानी अज़ाब वाली हुकूमत आपने गिराई, तो क्या आपको पहले इन मुश्किलात का एहसास नहीं था कि हमें ये फेस करना पड़ेंगे? आप इनके लिए तैयार नहीं थे? जी रिवर्स ऑर्डर में ले लेते हैं, फिर आपसे इजाजत चाहेंगे क्योंकि अब 7 क्रॉस हो गए। पहली बात है, हमें एहसास था और हम पूरी तरह उससे निपटने के लिए तैयार हैं। हमारा तो जो बड़ी आजी के साथ क्लेम ही ये है कि वो जो अज़ाब इमरानी और उसके जो हमनवा थे, उनके अंदर वो सलाहियती और नीयत मौजूद नहीं थी मुल्क को दुरुस्त करने की। वो अल्लाह ताला के करम से इस वसीउल बुनियाद जमहूरी हुकूमत में मौजूद है, तो हम उसको लेकर चलेंगे। दूसरा ये है कि हमें जो आपने कहा कि ये अचानक लोड शेडिंग शुरू हो गई अप्रैल के महीने में, हम आपके साथ डेटा भी बड़ी खुशी से शेयर करेंगे, बल्कि मेरा ख्याल है वजारत तवानाई ट्वीट कर देती है कि अप्रैल के बस से पिछले जो 5-6 साल से 30 गुना ज़्यादा हायर एवरेज टेम्परेचर्स थे। तो
तो अचानक एक स्पाइक आई। वज़ीर-ए-आज़म को रिपोर्ट किया गया था कि 20,000 मेगावाट डिमांड होगी, एक्चुअल डिमांड 23,000 मेगावाट क्रॉस की अप्रैल के वस्त में 15, 16, 17, 18, 19, 20, जिसकी वजह से ये बहरान पैदा हुआ। और जो मैं फिर आपकी इंफॉर्मेशन के लिए अर्ज कर दूं कि 5,820 मेगावाट में ऐसे प्लांट्स थे LNG बेस्ड जो कि दिसंबर 21 से बंद पड़े थे, तब से ही गैस नहीं थी। उस वक्त चूंकि बिजली की इतनी डिमांड नहीं थी तो लिहाजा वो बंद पड़े रहे, और जब तक बिजली की डिमांड उतनी रेज नहीं हुई वो उसी तरह हमें विरसे में बंद पड़े हुए मिल गए। उनको हम अब आहिस्ता आहिस्ता, जैसे मैंने कहा, LNG अल्लाह ताला के करम से अब वाफर मिकदार में अवेलेबल है, तो वो सब प्लांट्स जो हैं उनकी गालिब अक्सरियत चलना शुरू हो जाएगी। मेरिट लिस्ट के मुताबिक कॉस्ट और एफिशिएंसी एक डबल क्राइटेरिया है जिसके मुताबिक हम बिजली के प्लांट्स चला रहे हैं, और हम स्ट्रिक्टली इस मेरिट लिस्ट को फॉलो करेंगे ताकि हम सार्फिन तक बिजली की जो सबसे ज्यादा तादाद मुमकिन हो सकती है और लोएस्ट कॉस्ट में वो प्रोवाइड कर सकें। जी देखिए, डिमांड सप्लाई गैप दोपहर तक तो ज्यादा था। इस वक्त तो जब 6 बजे जो मैंने लेटेस्ट नंबर लिया 6:06 पे तो 1400 मेगावाट एक्सेस तक गालिबन बारिश हुई है और उसकी वजह से टेम्परेचर्स डाउन हुए। तो जो 6:06 पर 18,266 मेगावाट की प्रोडक्शन थी, और जो डिस्कोस थी पूरे मुल्क की वो 16,824 ड्रॉ कर रही थी। सिर्फ जो शॉर्टफॉल था वो हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में था 122 मेगावाट का। उसके अलावा तमाम जो डिस्कोस थी उनमें एक्सेस बिजली अवेलेबल थी। जी हम बिल्कुल छुपाने की बात नहीं है। ये तो जो है ना जी, मेरे लिए तो ब्लड प्रेशर का सामान है। जब बेहतर होता है तो हमारा ब्लड प्रेशर हाई होता है, जब जो है वो खराबी होती है तो हाई हो जाता है। तो ये तो बिल्कुल हम इसको इंशाल्लाह आई विल मेक श्योर कि हम इसको रोजाना की बुनियाद पर ट्वीट करना शुरू कर दें। वजारत इसको ट्वीट करेगी जी वंस अ डे, ताकि आप। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया, खुश रहें।